Assalamu alaikum, welcome to my channel, knowledge channel. سوال نمبر ایک وہ تصنیف جس میں مصنف نے اپنے حالات زندگی خود قلم بند کیے ہوں آپ بھی 30 وان ہاتھ ہوئی کیت ان میں سے کوئی نہیں آپ بھی تھی اکتساب کے لغوی معنی ہیں حوالہ اشارہ کمانا یا ذاتی محنت سے حاصل کرنا ان میں سے کوئی نہیں کمانا یا ذاتی محنت سے حاصل کرنا اردو میں باقاعدہ نفسیاتی تنقید آغاز کس نے کیا سلیم وقت رسوا میرا جی ان میں سے کوئی نہیں میرا جی انسانی تجربے کو کم سے کم لفظوں میں بیان کرنا کہلاتا ہے افسانہ افسانچہ انشائیہ ان میں سے کوئی نہیں افسانچہ افسانے کی بنیادی خوبی ہے وحدت تاثر مختصر کردار مکالمہ وحدت تاثر اردو میں پہلا افسانہ کب لکھا گیا 1905 1904 1903 1903 اردو کا پہلا افسانہ نگار کون ہے راشد الخیری یلدرم پریم چند نیاز فتح پوری راشد الخیری اردو میں لکھے گئے پہلے تذکرے کا نام اور سن تصنیف بتائیں 1751 مقزن نکاح 1752 نکات الشعرا 1753 تذکرہ 1754 تذکرہ شرائع ہند نکات الشعرا کس نے لکھا قائم چاند پوری میر تقی میر میر حسن شیفتہ میر تقی میر